آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جمائی لیتے وقت آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ سائنس کے مطابق جب انسان جمائی لیتا ہے اس کا دماغ کول ڈاؤن ہو رہا ہوتا ہے. جمائی جسے انگلش میں یوننگ کہتے ہیں، آن فزیولوجیکل لیول اٹس اے بگ انٹیک ان یور باڈی. جب انسان جمائی لیتا ہے تو بہت زیادہ ہوا اپنے پھیپڑوں میں لے جاتا ہے. یعنی بہت زیادہ ہوا اپنے پھیپڑوں میں لے گیا، منہ اور جبڑے کھل گئے، اور اب گہرا سانس لینے کے بعد آہستہ آہستہ وہ سانس باہر نکالتا ہے. اگر جمائی کے ٹائم کے بارے میں سوچا جائے کہ کس ٹائم پہ جمائی زیادہ آتی ہے، تو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے اور سو کے اٹھنے کے 1 گھنٹہ بعد تک عام طور پہ جمائیاں زیادہ آتی ہیں. ایک انسان کو دن میں 5 سے 15 تک جمائیاں آن دا ایوریج آ سکتی ہیں. اینڈ اٹس کنٹیجیس. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جب ایک بندے کو جمائی آئے تو اس کے ارد گرد جتنے لوگ ہوتے ہیں سب کو جمائیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں. اسی طرح اگر رمضان المبارک کے مہینے میں افطار کے وقت زیادہ آئلی چیزیں کھائی جائیں، تیل والے پکوڑے، سموسے، تو تراویح میں ایک بندے کو کھانسی آئے، وہ گلے کو کھنکارتا ہے، پیچھے تک سب کو کھانسی یاد آ جاتی ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ سائنس کے مطابق there is a deep connection in between humans. انسانوں کے درمیان ایک اندیکھا تعلق ہوتا ہے. انرجی گیو اینڈ ٹیک ہو رہی ہوتی ہے. ایک دوسرے کے ساتھ ایمپتھی، ہمدردی کا تعلق ہوتا ہے، اور یہ بڑھ جاتا ہے اگر رشتہ دار قریبی ہوں. یعنی جمائی ایک بندے کو آئی اور سب کو جمائی لینا یاد آ گیا، یہ اس وقت زیادہ ہوگا اگر فیملی ممبرز ایک ساتھ بیٹھے ہوں گے. جب بچہ 5 سال کا ہو جاتا ہے تو یہ جو ایک دوسرے کو دیکھ کر جمائی والا کام ہے یہ اب اس کے ذہن میں شروع ہو جاتا ہے. جانور بھی جمائی لیتے ہیں. اٹس ایکچولی اے ٹرانزیشن موڈ، اٹس ایکچولی اے ٹرانزیشن لیول. یہ ایک حالت سے دوسری حالت میں جانے کے لیے ایک سگنل ہے اور ایک برج ہے. یعنی انسان اگر جاگ رہا ہے، اس کو جمائی آ رہی ہیں، تو اب وہ سونے کی طرف جا رہا ہے. اگر سو کے اٹھا ہے تو جاگنے کی طرف جا رہا ہے. اسی طریقے سے جب انسان کو سٹریس ہوتا ہے، اگر امتحان دینا ہے اس نے یا کوئی اور سٹریس والی سچویشن ہے، اب بھی اس کو جمائیاں آ سکتی ہیں. یاد رہے جب انسان سوتا ہے اس کے جسم کا درجہ حرارت 1 to 2 ڈگری سینٹی گریڈ گر جاتا ہے. اسی لیے ٹھنڈ میں نیند زیادہ اچھی آتی ہے، اور یہ پرسکرائب بھی ہے کہ جب آپ سو رہے ہوں تو وہ ماحول ٹھنڈا ہو. لیکن جب انسان اٹھ جاتا ہے، یعنی سو کر اٹھتا ہے، تو اس کا باڈی ٹیمپریچر دوبارہ نارمل ہو جاتا ہے. عام طور پہ لوگ ایسا بھی کرتے ہیں کہ جب جمائی آتی ہے منہ سے آوازیں نکالتے ہیں، اپنے مسلز کو، ہاتھ وغیرہ کو اکڑا لیتے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. حدیث پاک میں ہے، میرے آقا سیدی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی کو جمائی آئے وہ منہ پہ ہاتھ رکھ لے، کیونکہ شیطان منہ میں گھس جاتا ہے. اور صحیح مسلم شریف کی روایت ہے کہ جب انسان ہا ہا کرتا ہے، جیسے کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ جمائی آتی ہے تو منہ سے آواز نکالتے ہیں، تو فرمایا کہ جب انسان ہا کرتا ہے تو شیطان ہنستا ہے. اللہ رب العزت ہمیں شیطان کے حملوں سے محفوظ فرمائے.